بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین آج 26واں روزہ ہے اذان فجر کی تیاری ہے ماشاءاللہ مسجد نبوی شریف کا خوبصورت منظر آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے ماشاءاللہ ان قریب اذان فجر ہونے جا رہی ہے انشاءاللہ أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أشهد أن محمد رسول الله